کہ پیش حق مزدا شفاعت کا کوئی پوچھنے والا نہ ہوگا اس وقت ہم غلاموں کے آقا کہاں آئیں گے ہمارے آلہ حضرت بتاتے ہیں کیا پیش حق مزدہ شفاعت کا اب اگلا
شیر سنے آلہ حضرت کہتے ہیں جب پیاس کی شدت تڑپائے گی اس وقت کے حال کیا ہوگی آلہ حضرت بتاتے گئے کیا اس سے پہلے یہ شیر سنے پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے سرکار تو کریں گے گنہگار کہاں ہے سرکار تو کریں گے گنہگار کہاں ہے تو دل لگا کہ ایک بار اور پڑھ لیا جائے آپ روتے ہم کو ہم کو جائیں گے اگلا شعر سنے سنے نکل جانے کی جائیں محبت سے پڑھ لے فرشتوں کو گواہ بنائے کہ ہم بھی حضور کی نعت پڑھنا جانتے ہیں دل لگا کے آپ روتے ہم کو جائیں گے اگلا شعر سنیں شعر سنیں وسعت دی ہے خدا نے دامنے تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا کہیں گے اور نبی اذهب الى غیرے لب پر انا لہا ہوگا میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا کا واقع یہی حال آپ
आपका होगा, खुदा गवाह है यही हाल है आपका होगा। शेर सुने आला हजरत कहते हैं उसने दी है खुदा ने दामने महबूब को, Rasulullah, ya Habib Allah.